مسلم لیگ نون کے رہنما اور رکن قومی اسمبلی مہر اشتیاق احمد اور رکن صوبائی اسمبلی میاں مرغوب احمد نے ڈوبن پورا میں واٹر سپلائی کا افتتاح کر دیا۔ ڈوبن پورا میں 2 کروڑ کی لاگت سے واٹر سپلائی کی سکیم کا افتتاح کیا گیا۔ مہر اشتیاق احمد کا کہنا تھا کہ دوران الیکشن حلقہ کے عوام سے جو وعدے کیے گئے تھے ان کو پورا کیا جا رہا ہے۔